الله أكبر الله أكبر. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کوئی بیماری اڑ کر نہیں لگتی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی چاہتا ہے تو کسی کو بیمار کرتا ہے, اللہ چاہے تو کوئی بیمار نہ ہو از خود. یہ نہیں کہ کوئی وائرس پہنچ کر اثر انداز ہوگا اور بیماری خود بخود پیدا کر دے گا. فاعل حقیقی اللہ تبارک و تعالی ہے, وائرس نہیں. تو ہماری شریعت وائرس کے پہنچنے کو منع نہیں کرتی. یہ پہنچ سکتا ہے, آپ تک بھی کرونا وائرس پہنچ سکتا ہے, لیکن وہ بیماری کا سبب بنے گا, ہلاکت کا سبب بنے گا یا نہیں بنے گا, یہ فیصلہ میرے اللہ کا ہوگا. یہ اگر آپ کو اللہ نے زندہ رکھنا ہے, صحت مند رکھنا ہے, وہ آپ تک وائرس پہنچے گا اور تباہ ہو جائے گا. تو پہلی بات تو یہ ہے. دوسری اور اس کی دلیل ایک دیکھیں کہ ایک صحابی تھے, انہوں نے اپنا اونٹ دیگر اونٹوں سے جدا کر رہے تھے. سرکار نے فرمایا پیسا کیوں کر رہے ہیں؟ کہنے لگے یا رسول اللہ یہ اونٹ خارش زدہ ہیں, میں اس لیے اپنا اونٹ ہٹا رہا ہوں کہیں اس کو بھی خارش نہ لگ جائے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو یہ بتاؤ ان پہلے اونٹوں کو خارش کس نے لگائی ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر کوئی قوی الاعتقاد ہے, قوی الاعتماد ہے, اس شخص کو چاہیے کہ اللہ پر کامل بھروسہ رکھے اور خامخواہ کے ٹینشن میں مبتلا نہ ہو. لیکن میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے کوڑھ کے مرض والے کے بارے میں فرمایا اسے ایسے بھاگو جیسے شیر کے پاس سے بھاگتے ہو, اس طرح اس سے دور بھاگو. حالانکہ بیماری تو اڑ کے لگتی نہیں ہے. اور پھر دوسری روایت میں ہے کہ کوڑھی کو خود سرکار نے اپنے پاس بٹھایا, ایک روایت میں کہ ران پر بٹھا کر اس کو اپنے ساتھ کھانا کھلایا. تو یہ دیکھیں دونوں چیزیں. تو اب اس میں فیصلہ یہ ہے, نمبر ون کہ بیماری اڑ کر نہیں لگتی, یہ بالکل اپنا اعتقاد مضبوط رکھیں. نمبر دو, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے احتیاطی تدبیر اختیار کرنے سے منع نہیں فرمایا, جیسے کوڑے سے دور بھاگنے کا فرمایا. نمبر تین, اعتقاد اپنا مضبوط رکھیں. اگر ایسا کوئی کرونا وائرس کا مریض آپ کو مل بھی جاتا ہے, آپ اس وقت تک بیمار نہیں ہوں گے جب تک اللہ نہ چاہے. تو خلاصہ کلام یہ ہوا کہ ٹینشن لینے کی بالکل حاجت نہیں ہے. اصل فاعل حقیقی اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہے. اگر آپ چاہیں تو احتیاطی تدبیر ضرور اختیار کریں, لیکن اس کامل یقین اور کامل اعتماد کے ساتھ کہ میرا رب چاہے تو پچاسوں احتیاطوں کے باوجود وائرس مجھ تک پہنچ جائے, اور میرا رب چاہے تو میں بالکل بے احتیاط رہوں تب بھی وائرس مجھ تک نہ آئے, تو بس میں اپنے نبی کی سنت کے مطابق احتیاطی تدبیر اختیار کر لیتا ہوں, باقی اللہ پر کامل بھروسہ ہے. تو انشاءاللہ سب اپنی جگہ پہ بالکل ٹھیک رہے گا. وائرس آپ تک پہنچ سکتا ہے, لیکن بیماری کا سبب صرف اس وقت بنے گا جب اللہ چاہے گا.